सलाम दोस्तों, मैं मीसम जुरत मीडिया के प्लेटफॉर्म पर आपको खुशामदीद करता हूँ। आज 13 नवंबर 2025 है और आज दुनिया भर की खबरों के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हुए हैं। ईरान की एक बड़ी कार्रवाई आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने लगे हैं कि जिस पर ईरानी जश्न मना रहे हैं फतह का। और उन्होंने किया ये जश्न क्यों मनाया कि उन्होंने इसराइल का जासूस नेटवर्क जो है वो पकड़ लिया और उसको पकड़ के मुकम्मल तौर पर तबाह और बर्बाद कर दिया। और ये जो नेटवर्क पकड़ा गया ईरान की जानिब से इसराइल का, ये खुद तेहरान के अंदर और मुख्तलिफ मज़ाफ़ाती इलाकों में इसको पकड़ा गया। क्यों जश्न मनाया गया? क्या इतना ताकतवर नेटवर्क था जिसे ईरानी हुकाम ने, पासदारान इनकलाब ने पकड़ा? इसके मुतल्लिक आज की इस वीडियो में गुफ्तगू करेंगे और साथ ही साथ पाकिस्तान की एक आला हुकूमती शख्सियत जो कि इजरायली वजीर के साथ मुलाकात करती हैं लंदन के अंदर, और इस वक्त पूरे मीडिया के ऊपर ये मुलाकात शाया है। और इस मुलाकात को, ये मुलाकात क्यों हुई और इतने खुलम खुला इजराइल के साथ एक पाकिस्तानी हकूमती आला शख्सियत का मिलना, जो इस्लामाबाद के अंदर एक बड़ी शख्सियत है और इस्लामाबाद के अंदर उनके बड़े बड़े कारोबार हैं, ये आगे चल के बताऊंगा वो कौन है। उनकी जो मुलाकात थी वो किस लिए हुई, उस मुलाकात के बाद इजरायली मीडिया इसको किस तरफ लेकर जा रहा है और पाकिस्तान के इस पर क्या असरात मुरतब होंगे और पाकिस्तानी अवाम का क्या कहना है, इस वीडियो में हम इसके मुतल्लिक जानेंगे। और साथ ही साथ हम इस वीडियो में गुफ्तगू करेंगे जो रशिया के जो है वो, रशिया ने धमकी दी अमेरिका को और उसके बाद जो दुनिया का नक्शा तब्दील होने जा रहा है, आज की वीडियो इस मुतल्लिक होगी। नाज़रीन किराम, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल जुरत मीडिया सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखिएगा। नाज़रीन किराम, पहली खबर, सिपाही पासदारान इनकलाब इस्लामी ईरान ने मुल्क के कई सूबों में अमरीकी और इजरायली खुफिया एजेंसियों से वाबस्ता एक नेटवर्क का पता लगाकर उसको तबाह बर्बाद कर दिया। ये आज की खबर है जो कि ईरानी मीडिया के ऊपर भी वायरल है, पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर भी इसके डंके हैं और इस वक्त पूरी इंटरनेशनल मीडिया पे भी मुकम्मल तौर पर इसकी बात की जा रही है। इसराइली इस हवाले से बड़े परेशान है, अमरीका इस हवाले से बड़ा परेशान है कि ईरान की, जिसके ऊपर कभी इक्तिसादी पाबंदियां हम लगाते हैं, कभी हम उसके ऊपर हमले करते हैं, कभी उसके जौहरी प्रोग्राम को खत्म करने की कोशिश करते हैं, कभी हम उसको पाबंदी की जंजीरों में जकड़ते हैं और माशी हवाले से, और कभी उसके ईरान के अंदर मुख्तलिफ इस तरह के बगावतें क्रिएट करते हैं कि जिससे ईरान की हुकूमत कमजोर हो। लेकिन ईरानी कमजोर होने का नाम नहीं ले रहे वो, बल्कि ऐसे वार मुड़ के हमारे ऊपर कर रहे हैं कि जिसके बाद अमेरिका को और इसराइल को परेशानी की सूरत के अलावा कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा। आज हुआ ये खबर है, अरना की रिपोर्ट है जो कि ईरानी एक इदारा है, इंटरनेशनल न्यूज एजेंसी का। उसकी रिपोर्ट के मुताबिक सुबह करमान के प्रोसिक्यूटर मेहदी बख्शी ने बताया कि सिपाही पासदारान इनकलाब इस्लामी के खुफिया इदारे ने एक पेचीदा ऑपरेशन के जरिए अमरीकी और इसराइली खुफिया एजेंसियों से वाबस्ता मुल्क दुश्मन अनासर के एक नेटवर्क का पता लगाकर उसे तबाह कर दिया। मेहदी बख्शी ने मुल्क के अंदरूनी इस्तेकाम और अमन व अमान में खलल डालने के लिए दुश्मनों की कोशिशों का जिक्र करते हुए कहा कि गासिब इसराइली हुकूमत ने खित्ते में अमरीका की प्राक्सी फोर्स के तौर पर 12 रोजा जंग में नाकामी के बाद अवामी सलामती को दरम बरम करने के दरम बरम करने की गर्ज से अपनी पॉलिसियों और साजिशों को खुफिया नेटवर्क के जरिए आगे बढ़ाने की कोशिश की ताकि फौजी नाकामी की तलाफी कर सके। यानी उन्होंने इसमें कहा खबर में कि जो 12 रोजा जंग हुई ईरान और इसराइल की, उसमें नाकामी के बाद बुनियादी तौर पे इसराइल ऐसी कार्रवाइयां कर रहा है पै दर पै कि जिससे ईरान को नुकसान पहुंचाए और वो खुफिया नेटवर्क्स ईरान में भेज रहा है। उन्होंने कहा कि गासिब इसराइली हुकूमत ने फरेब खोरदा और गद्दार अनासर का एक नेटवर्क तश्कील देकर इस साल मौसम खजा में ईरान की अंदरूनी सलामती को निशाना बनाने की नापाक साजिश तैयार की थी। लेकिन सिपाही पासदारान इनकलाब इस्लामी के खुफिया इदारे ने एक पेचीदा ऑपरेशन के दौरान मज़कूरा नेटवर्क से वाबस्ता तमाम अनासर को गिरफ्तार कर लिया। यानी ईरानी इस खबर एजेंसी के मुताबिक एक ऐसा नेटवर्क जो ईरान इसराइल जंग के बाद बुनियादी तौर पे इसराइल ने ईरान के अंदर से बंदों को खरीद कर बाकायदा अपने प्रॉक्सीज को खेलने का जो मामला शुरू किया, उसमें ये बड़ा एक नेटवर्क था और इसको तबाह किया गया ईरान की सिपाही पासदारान इनकलाब, जो कि उनकी आईआरजीसी एक तंजीम है, जो फौज है, फौज का एक हिस्सा है, उसकी जानिब से इस के जितने भी लोग हैं खुफिया एजेंसी के इसराइली एजेंसी के, उनको गिरफ्तार कर लिया गया और उस नेटवर्क को तबाह बर्बाद कर दिया गया। तो ये बड़ी एक ईरानियों के लिए खुशी की खबर है कि जिसमें उन्होंने एक बड़ा नेटवर्क जो कि आने वाले दिनों में ईरान के अंदर बहुत बड़ी तबाही फैला सकता था, उसको
مکمل طور پر تباہ و برباد کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، جو انتہائی اہم خبر یہ ہے کہ ایران کے ڈپٹی اسپیکر اور پاکستانی قومی اسمبلی کے اسپیکر کے درمیان ملاقات ہوئی۔ صہیونی حکومت کے خلاف مشترکہ موقف پر زور دیا گیا۔ یعنی جو پچھلے دنوں اسلام آباد کے اندر تمام تقریباً 100 سے زیادہ ممالک کے اسپیکرز اور ڈپٹی اسپیکرز موجود تھے، کانفرنس ہوئی، اس کانفرنس میں شرکت کرنے کے لیے ڈپٹی اسپیکر ایران کی جو اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر تھے وہ آئے ہوئے تھے، اور انہوں نے اس موقع پر جو ہے وہ ملاقات کی پاکستان کی قومی اسمبلی کے اسپیکر کے ساتھ، اور ایاز صادق کے ساتھ ملاقات میں ایرانی ڈپٹی اسپیکر کا کہنا تھا کہ آپ ہمارے اسرائیل کا جو موقف ہے اور فلسطینی جو موقف ہم رکھتے ہیں اس میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، اور ہم آپ کو پہلے بھی اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ نے ایران اسرائیل جنگ میں ہمارا بڑا ساتھ دیا، اور جو بر روزہ جنگ ہوئی جس میں ہمیں فتح ہوئی اور اسرائیل کو شکست ہوئی، اس میں آپ پاکستانی قوم کا، پاکستانی حکومت کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے وہ لمحہ بلمحہ ہمارا ساتھ دیا، ہمارے لیے دعائیں کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، امریکہ نے نیا جوہری تجربہ کیا۔ ایک جوہری تجربے کا کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ ہم جس طرح کہ انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ پاکستان اپنے زیر زمین مختلف جوہری تجربے کرتا ہے، اس طرح رشیا مختلف تجربے کرتا ہے، اس طرح انہوں نے ساؤتھ کوریا کے بارے میں کہا کہ وہ جو ہے مختلف جوہری تجربے، نارتھ کوریا کے بارے میں کہا کہ وہ کرتا ہے، تو ہم بھی اب سے تجربے کریں گے، اور اس حوالے سے میں نے امریکہ کے جو ہے وہ خفیہ اداروں کو بھی کہہ دیا ہے کہ وہ بھی باقی دنیا کے ان ممالک کی طرح وہ بھی باقاعدہ جوہری تجربے کریں، تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے اور دنیا کو معلوم ہو سکے کہ ہمارا جو جوہری پروگرام ہے وہ ابھی تک قائم و دائم ہے اور بہترین طریقے سے کام کرتا ہے۔ تو اس حوالے سے جب ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بیان آیا تو پھر رشیا کی جانب سے یہ بڑا بیان سامنے آیا، جس میں یہ کہا گیا کہ اگر امریکہ نے نیا جوہری تجربہ کیا تو روس بھی جوابی کارروائی کرے گا۔ یہ روسی وزیر خارجہ کا کہنا تھا۔ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاوروف نے امریکہ کو خبردار کیا کہ اگر اس نے نئے جوہری ہتھیاروں کا کوئی تجربہ کیا تو روس بھی جوابی کارروائی کرے گا۔ یعنی اگر امریکہ کی جانب سے نئے جوہری ہتھیاروں کا تجربہ کیا جاتا ہے، یہ روسی وزیر خارجہ کا کہنا ہے، تو پھر ہم بھی کسی صورت خاموش نہیں رہیں گے، ہم بھی ریبٹل کریں گے، اور اس کے جواب میں ہم بھی جو ہے وہ یہ تجربہ کریں گے۔ ابھی اس وقت جو سب سے اہم خبر، جو ایک پاکستانی شخصیت کا میں نام لے لیتا ہوں، سردار یاسر الیاس صاحب، جو کہ سینٹورس اسلام آباد کے اندر ایک مشہور بلڈنگ ہے، اس کے مالک بھی ہیں اور مختلف پروجیکٹ اسلام آباد میں، اور وہ بنیادی طور پہ اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کے جو ہے وہ سیاحتی مشیر بھی ہیں۔ یہ انگلینڈ کے دورے پر تھے، اور وہاں پر ان کی جب یہ ایک ملاقات ہوتی ہے ان کی اسرائیلی وزیر کے ساتھ، جو کہ اسرائیلی وزیر تھا، منسٹر تھا اس کا ٹورزم کا، سیاحت کا، اس کے ساتھ یہ ملاقات کرتے ہیں ایک ایگزیبیشن کے دوران، تو اس کو شیک ہینڈ کا جب جسچر دیتے ہیں اور اس کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں، تو اس کو اسرائیلی میڈیا اس وقت پوری دنیا میں پھیلا رہا ہے اور اس کو وائرل کر چکا ہے۔ میرے پاس ایک اخبار ہے، جو اخبار اسرائیلیوں کی اخبار ہے، جوش نیوز پیپر ہے، کولمبس جوش نیوز اور اسرائیل نیشنل نیوز، یہ دو اخباریں ہیں جس کی شاہ سرخیوں میں یہ چیز موجود ہے۔ انہوں نے اپنی اخبار کے اندر لکھا کہ نارملائزیشن آن دا ہاریزن، اسرائیلی آفیشلز شیک ہینڈز ود پاکستانی ریپریزنٹیٹو۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ ایٹ این ایگزیبیشن ان لندن، اسرائیلی منسٹر آف ٹورزم ڈائریکٹر جنرل واز سین شیکنگ ہینڈز ود دا پاکستانی پرائم منسٹرز ٹورزم ایڈوائزر۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ دیکھا کہ دنیا نے دیکھا کہ اسرائیلی جو منسٹر آف ٹورزم تھے، مچل از ہیکوف، وہ سردار یاسر الیاس، جو کہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کے سیاحتی مشیر ہیں، ان کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں۔ اور چونکہ ہمارے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں ہیں، ہمارے جو جتنے بھی وزرائے اعظم ہے یا جتنی بھی بڑی لیڈرشپ ہے پاکستان کی، وہ جب بھی اقوام متحدہ میں جاتی ہے، وہ جب بھی کسی انٹرنیشنل فورم پہ جاتی ہے، تو اسرائیل کی جب بھی کوئی قیادت سامنے آتی ہے تو وہ اس سے جان بچاتی ہے، اس سے ہاتھ نہیں ملاتی۔ لیکن یہ پہلی دفعہ ہے کہ جب سردار تنویر الیاس صاحب کے چھوٹے بھائی یاسر الیاس صاحب ملاقات کرتے ہیں
اسرائیلی ایک وزیر کے ساتھ، اور انگلینڈ کے اندر یہ ملاقات ہوتی ہے جس کو اس وقت پوری میڈیا جو ہے پھیلا رہی ہے، اور پاکستان کو کے حوالے سے اسرائیلی خبر رساں ایجنسیاں یہ کہہ رہی ہیں کہ بڑا بہترین ہو جائے گا کہ اگر پاکستان کے ساتھ ہمارے تعلقات ٹھیک ہو جائیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان جو پیس کیپر فورس اپنا بھیجنے کا ارادہ رکھتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک حکم کے اوپر یا نظریے کے اوپر، تو اس حوالے سے بھی آلریڈی پاکستانیوں کے اندر تشویش پائی جاتی ہے۔ تو اس طرح کی ملاقاتیں کرنا اور پاکستان کی اس طرح کی بڑی تجارتی اور حکومتی لیول کی بڑی شخصیت کا شیک ہینڈ کرنا، اور اس طرح مسکرا کے اسرائیلی وزیر کو ملنا، پاکستانی لوگ اس کو بڑا تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فلسطینی عوام کے خون کے ساتھ ایک سمجھوتا کرنے کے مترادف ہے، اور ان کے خون کے ساتھ کھلواڑ ہے اور ان کا مذاق ہے۔ بائیں طور پہ اس طرح کا حرکت ہمیں نہیں کرنی چاہیے، اور اس کو پاکستان کے مختلف جو ہے وہ لوگوں کی جانب سے اور حلقوں کی جانب سے اس کو کنڈیم کیا جا رہا ہے۔ آج کی یہ خبریں تھیں ناظرین، ہم 27ویں آئینی ترمیم کو متعلق ایک ویڈیو بنائیں گے کہ اس میں جو نئی شقوں کا اضافہ کیا گیا اور سپریم کورٹ کے اختیارات، اس کو جو ایک ڈمی سپریم کورٹ بنا دیا گیا، اور اشرفیہ نے اپنے ہاتھ میں پورے نظام کو کرنے کی کوشش کی، اور پاکستان کا مستقبل جو کہ سیاہ ترین مستقبل لکھا جا رہا ہے اس وقت قومی اسمبلی اور سینٹ میں، اس کے متعلق ہماری ایک تفصیلاً ویڈیو آئے گی۔ لیکن یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔